أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تيأس من روح الله إنه لا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون. محترم حاضرين وناظرين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. پچھلے درس میں ہم نے یہ سنا تھا کہ اولاد طلب کرنا، اولاد کی خواہش کرنا یہ مستحب عمل ہے. اللہ رب العالمین سے جو ہے اولاد مانگنا چاہیے، اس کے لیے جائز طریقہ جو شریعت نے بتایا ہے اس کو اختیار کرنا چاہیے. اور اولاد طلب کرنے کے سلسلے میں جو دعائیں ہیں ان کا ذکر میں کر رہا تھا. نیک اولاد اللہ سے جو ہے اس کا سوال کرنا چاہیے، جو انسان کو مرنے کے بعد بھی اس کے لیے صدقہ جاریہ بنے، اس کی مغفرت اور اس کے درجات کی بلندی کا باعث بنے. یہ پوری کوشش انسان کو کرنی چاہیے. اور بڑھاپے میں انسان اگر جوانی میں اولاد حاصل نہ ہو، بڑھاپے کو پہنچ جائے، یا بالکل بانجھ پن میں بھی جو ہے اللہ کی رحمت سے نا امید نہیں ہونا چاہیے، مایوس نہیں ہونا چاہیے. اللہ تعالیٰ نے اس بات کا حکم دیا ہے وَلَا تَيْأَسُ مِن رَّوْحِ اللَّهِ، کہ تم اللہ کی رحمت سے نا امید نہ ہو جانا. کیونکہ اللہ نے کہا کہ جو کافر ہیں، اللہ کے ناشکرے ہیں، وہی لوگ اللہ رب العالمین کے رحمت سے ناامید ہوتے ہیں. اور حدیث میں عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الکبائر الشرک باللہ، کہا بڑے بڑے جو گناہ ہیں اللہ کے ساتھ شرک کرنا. اسی طرح کہا والایاس من روح اللہ، اللہ کی رحمت سے دوسروں کو ناامید کر دینا. اسی طرح فرمایا آپ نے والقنوط من رحمت اللہ، خود اللہ کی رحمت سے ناامید ہو جانا. اس حدیث کو علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے صحیح الجامع الصغیر میں اور سلسلۃ الاحادیث صحیحہ میں حسن قرار دیا. تو اس سے پتہ چلا کہ انسان کو جو ہے مایوس نہیں ہونا چاہیے. مایوسی جو ہے کفر ہے، مایوسی گناہ ہے، اس سے بچنا چاہیے. انسان چاہے بڑھاپے کو پہنچ جائے یا جوانی میں ہی، اگر ڈاکٹر کہہ دے، رپورٹ یہ ثابت بھی کر دے کہ اب بچے نہیں ہوں گے، لیکن اللہ کی ذات سے نا امید نہیں ہونا چاہیے. ابراہیم علیہ السلام کی وہ بہترین مثال اللہ تعالیٰ نے پیش کی ہے قرآن مجید میں مختلف مقامات پر، جس میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَلَقَدْ جَاءَتْ رُسُلُنَا إِبْرَاهِيمَ بِالْبُشْرَى قَالُوا سَلَامًا. آگے جو آیتیں ہیں سورہ ہود کی آیتیں ہیں جس میں اللہ تعالیٰ نے خوشخبری سنائی. اسی طرح سورہ داریات میں بھی اللہ نے یہ واقعہ ذکر کیا ہے کہ بہت بڑی بڑھاپے کی عمر کو پہنچے تھے، ان کی بیوی جو بانجھ ہو چکی تھی، جو فرشتوں نے آ کر خوشخبری دیں، خود بیوی نے جو ہے اپنے آپ کو مارا اور کہا کہ مجھ جیسی بانجھ عورت کو کیسے اولاد ہو سکتی. تو یہ اللہ کا فیصلہ تھا، فرشتوں نے سنایا کہ اللہ کا فیصلہ ہے، اللہ تعالیٰ جس کو چاہتا ہے، جب چاہتا ہے، جس عمر میں چاہتا ہے، اللہ تعالیٰ عطا فرماتا ہے. تو انسان کو مایوس نہیں ہونا چاہیے. اسی طرح جب زکریا علیہ السلام نے یہ دیکھا کہ مریم علیہ السلام کے پاس بے موسم پھل آتے تھے، جب انہوں نے پوچھا بھی ان لکی ہذا خالت من عند اللہ، خالت ہوا من عند اللہ، کہا ہے اللہ کی طرف سے، اللہ تعالیٰ جس کو چاہتا ہے عطا فرماتا ہے. تو اللہ نے اس کے بعد کی آیتوں میں ذکر کیا ہے سورہ آل عمران میں کہ زکریا علیہ السلام نے بھی اللہ سے دعائیں مانگی، اولاد مانگی، تو اللہ رب العالمین نے جو ہے آپ کو بھی اولاد عطا فرمائی. بڑھاپے کی عمر کو پہنچ چکے تھے، بال جو ہے پک گئے تھے، سفید ہو گئے تھے، ہڈیاں کمزور ہو گئی تھیں، جس کا ذکر سورہ مریم میں کیا گیا ہے. تو اس عمر میں بھی اللہ تعالیٰ نے جو ہے آپ کو اولاد جیسی عظیم نعمت سے اللہ نے مالا مال فرمایا. تو انبیاء کی زندگی میں ہمارے لیے بہترین مثال نمونہ ہے انبیاء کی زندگی. اور اسی طرح اولاد کی خواہش میں جو ہے انشاءاللہ کہنا چاہیے، انشاءاللہ کہہ کر ہم بستری کرنا چاہیے. سلیمان علیہ السلام کا مشہور واقعہ جو صحیح بخاری میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ذکر کیا کہ ایک رات انہوں نے نظر مانی تھی کہ میں اپنی تمام بیویاں، جن کا ذکر آیا ہے 100 بیویاں تھیں، ان سے ہم بستری کرنے کی خواہش کی اور انشاءاللہ کہنا بھول گئے، حتیٰ کہ
ذکر آیا روایت میں کہ فرشتے نے یا ان کے کسی وزیر نے یاد بھی دلایا لیکن کہنا بھول گئیں، تو سوائے ایک بیوی کے کسی سے اولاد نہیں ہوئی، اور جس ایک بیوی کو اولاد ہوئی وہ بھی ناقص تھی، مکمل اس کے اعضا نہیں بنے تھے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آخری الفاظ حدیث کے، اگر وہ انشاءاللہ کہتے تو ان کی مراد پوری ہوتی۔ انہوں نے جو خواہش کی تھی کہ ہر بیوی سے ایک گھوڑ سوار پیدا ہوگا جو اللہ کے راستے میں جہاد کرے گا، لڑے گا، قتال کرے گا، یہ ان کی خواہش تمنا تھی، اللہ کے نبی نے کہا اگر انشاءاللہ کہتے تو خواہش ضرور پوری ہوتی۔ اسی طرح اولاد کو جو ہیں، جہاں انسان کوشش کرے کہ اس کی اولاد ہو، اللہ تعالیٰ اس کو عطا فرمائے، انسان کو جو ہے احتیاطی تدابیر، ہم بستری سے پہلے دعا پڑھنا چاہیے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا سکھلائی، بسم اللہ اللہم جنبنا الشیطان وجنب الشیطان ما رزقتنا، جس میں اللہ سے پناہ مانگی گئی ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں بھی شیطان کے حملے سے بچا، محفوظ رکھ اس کے شر سے، اور جو اولاد ہمیں عطا فرمائے گا اس کو بھی جو ہے شیطان کے شر سے محفوظ رکھ، یہ دعا مانگی گئی، اس کا خاص اہتمام ہونا چاہیے۔ آج دیکھیں بعض لوگ جو نافرمانی، اولاد کی نافرمانی اور دیگر خاندانی جو مصائب و مشکلات کی شکایتیں کرتے ہیں، اس کے ذمہ دار وہ خود ایک ہیں، خود جو ہیں اس کے ذمہ دار ہیں ایک حد تک، کیونکہ انہوں نے وہ اسباب اختیار نہیں کیے، نیک بیوی کا انتخاب نہیں کیا، ہم اس طرح سے پہلے جو احتیاطی تدابیر بتائے گئے دعاؤں کا اہتمام نہیں کرتے۔ اسی طرح ایک آخری بات کہہ کے اپنی بات کو ختم کروں کہ صرف اور صرف اولاد اللہ سے مانگنا چاہیے، یہ اللہ کی نعمت ہے، اللہ تعالیٰ جس کو چاہے عطا فرمائے، جس کو چاہے صرف لڑکے عطا کرے، جس کو چاہے صرف لڑکیاں عطا کرے، جس کو چاہے دونوں، اور جس کو چاہے، اللہ تعالیٰ کی حکمت و حکیم ہے، وہ جانتا ہے کہ کس کو محروم کیا جائے، یہ اللہ بہتر جانتا ہے۔ تو صرف اور صرف اللہ سے مانگنا چاہیے، وہی اسی کے اختیار میں سب کچھ ہے، نہ کوئی ولی، نہ کوئی نبی، نہ کوئی فرشتہ، نہ کوئی جن، کوئی شخص کسی کو کچھ عطا نہیں کر سکتا، ہر ایک اللہ کے محتاج، اللہ کے علاوہ کسی اور سے مانگنا یہ کھلا شرک ہے، جس سے بچنا چاہیے۔ اللہ سے دعا ہے اللہ رب العالمین ہم تمام کو صحیح معنوں میں اولاد جیسی عظیم نعمت کو پا کر اس کا حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہر نعمت، ہر ہمارا معاملہ صرف اور صرف اللہ سے مانگنے کی سعادت نصیب فرمائے، اللہ شرک سے بچائیں، آمین ثم آمین، وما علینا الا البلاغ المبین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔